बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन इकराम, ये वीडियो बगराम एयर बेस के लिए है जो कि अमेरिका का मिनी पेंटागन कहलाता है। और ये एयर बेस दुनिया का सबसे बड़ा एयर बेस था जो कि वर्ल्ड वॉर 2 के बाद बना था। इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि जब ब्रिटिश ट्रूप्स ने एयर बेस खाली किया तो उन्होंने क्या क्या किया। ये वीडियो जो है स्पेसिफिकली ब्रिटिश ट्रूप्स के बारे में है और ये पूरे अमेरिकन ट्रूप्स की विड्रॉल को कवर नहीं करता। अमेरिकन ट्रूप्स इससे पहले जा चुके थे और कुछ जो बाकी रह गए थे वो आखिरी में जाएंगे, और ब्रिटिश ट्रूप्स जो हैं वो तकरीबन सारे के सारे इस वीडियो में हमने दिखा दिए हैं कि वो रवाना हो चुके हैं। तो आइए वीडियो देखते हैं। पिक्चर में बताया जा रहा है कि कितने ट्रूप्स थे जो वहाँ काम कर रहे थे। अब आप इन पिक्चरों को देख के अंदाज़ा लगाइए कि 4032 तो कॉन्ट्रैक्टर्स थे वहाँ पर जो काम कर रहे थे। 3080 व्हीकल्स और हैवी मशीनरी थी जो वहाँ पर बगराम एयर बेस पर स्पेसिफिकली ब्रिटिशर्स के लिए थी। 50 एयरक्राफ्ट और एक एयरपोर्ट जो उन्होंने तामीर किया था। एयरक्राफ्ट वगैरह तो ये उठा के ले गए, अब एयरपोर्ट तो उठा के ले जाने से रहे, लिहाजा एयरपोर्ट छोड़ के जा रहे हैं। और उसके लिए जो ना मसला बना हुआ है कि इसकी सिक्योरिटी एयरपोर्ट की कौन करेगा, और इस पर वो तरह तरह के जो ना मंसूबे बना रहे हैं कि किस तरह इस एयरपोर्ट को आगे करके किस तरह जो है हम अपनी मौजूदगी यहाँ पर जो है ना वो उसको जस्टिफाई कर सकते हैं। देखिए ये 1206 टेंट्स थे जिसमें ये ब्रिटिश फ़ौजी रहते थे। ये इनका ट्रॉमा हॉस्पिटल है जो कि यूके मेडिकल ग्रुप के नाम से जो ना वो जाना जाता था। ये वाटर बॉटलिंग प्लांट है जैसे कि मैंने आपको पहले बताया। मज़ीद आगे बढ़ने से पहले इस वीडियो को सब्सक्राइब करें, ऑल को क्लिक करें और लाइक करना हरगिज़ ना भूलें। नाज़रीन इकराम, इस तैयारे में ब्रिटिश फ़ौजी अपना फ़ौजी साजो सामान लाद रहे हैं वापस ले जाने के लिए। ये वो KFC का कंटेनर है जो वहाँ पर बगराम एयर बेस पे इन लोगों ने KFC रेस्टोरेंट बनाया था, ये भी उठाकर ये वापस ले जा रहे हैं। एयरबेस की इमारतों को तोड़ने के लिए आपको जो ये वर्कर्स नज़र आ रहे हैं इनके चेहरे छुपा दिए गए हैं, लेकिन हमने इन्हें डिटेक्ट कर लिया। ये सारे इंडियन वर्कर्स हैं। ये एक कंटेनर है, इसे भी जो है ना वो तोड़ा जा रहा है ताकि ये किसी के काम ना आ सके। हालत यह है कि जो चाकू छुरियाँ खंजर वगैरह वहाँ पर मिले हुए थे या पड़े हुए थे, इनको भी इन्होंने वेल्डिंग मशीनों से काट के रख दिया ताकि ये किसी के इस्तेमाल में ना आ सके। ये हालत है इनकी कि एक सुई भी छोड़ना नहीं चाहते थे ये वहाँ पर। ये इनकी जहनियत का एक और नमूना है कि जो कंक्रीट से भरे हुए ये जो बॉक्सेस हैं, थैले हैं, इनको भी ये ज़मीन पे गिरा रहे हैं ताकि ये भी जो ना तितर बितर हो जाएं, बिखर जाएं और किसी के इस्तेमाल में ना आ सके। ये तो बहुत ही अजीब सीन है। एक जीप है जिसे उठा के इन्होंने ज़मीन पे दे मारा पटक कर ताकि उसका बेड़ा गर्क हो जाए और वो इस्तेमाल के काबिल ही ना रहे। ये उनके हेलीकॉप्टर्स हैं जो माल बरदार जहाज़ में लाद कर ये वापस ले जाने की तैयारी कर रहे हैं, और ये ब्रिटिश हेलीकॉप्टर्स हैं। इस तस्वीर में आपको दिखाया जा रहा है कि वो बड़ा एम्यूनेशन जो कि वो तोड़ ताड़ नहीं सकते थे, उन्होंने उसे ब्लास्ट कर दिया। यहाँ आप देख रहे हैं कि हज़ारों की तादाद में कारतूस हैं जो कि पीतल के बने हुए हैं, और इन्होंने इन कारतूसों को तोड़ ताड़ के उनका पीतल निकाल लिया। ये हालत है जी। इस पिक्चर में भी वो अपना एक हेलीकॉप्टर जो है वो माल बरदार जहाज़ के अंदर लोड करने की कोशिश कर रहे हैं। इस पिक्चर में बगराम एयर बेस की वो फेंसेस दिखाई जा रही हैं जो तकरीबन 24 माइल लंबी हैं, और ये इन्होंने सोचा कि इस फेंस को भी उखाड़ दिया जाए, लेकिन बाद में मना कर दिया गया कि फेंस उखाड़ने के बाद ये इलाका और ज़्यादा गैर महफूज हो जाएगा। बगराम एयर बेस के अंदर 36 वाच टावर्स हैं, और उन वाच टावर्स का इन्होंने ये हाल किया है कि वहाँ से जितनी भी चीज़ें हैं वो उन्होंने उतार ली हैं और वाच टावर ख़ाली करके जो है वो अफ़गान फ़ौजियों के हवाले कर दिया है। इस पिक्चर में भी आपको दिखाया जा रहा है कि वो बगराम एयर बेस के सामान को किस तरह कुचल रहे हैं, तोड़ फोड़ रहे हैं। अब आप इनकी ज़हनियत का अंदाज़ा लगाइए कि जो छोटी छोटी तारें वगैरह हैं इनको भी ये काट रहे हैं ताकि ये किसी के इस्तेमाल के काबिल ना रहें। यहाँ किस हद तक ये जा सकते हैं आप ये खुद सोच सकते हैं। इस तरह की अय्याशी करने वाले फ़ौजी और इस तरह के बेहतरीन खाने वाले फ़ौजी
وہ کیا لڑیں گے یہ آپ خود ہی سوچ لیں۔ یہ دیکھیے میں نے اس پکچر پہ بھی لکھ دیا ہے کہ جو انڈینس ہیں، شکل سے لگ رہے ہیں انڈین ہیں، وہ ان کی میسز کے اندر بھی سرو کر رہے ہیں۔ تو آپ سوچ لیں کہ انڈیا کے کتنے لوگ ہیں جو وہ بگرام ایئر بیس پر امریکنس کے ساتھ اپنی سروسز دے رہے ہیں۔ اتنی عیاشی کے ساتھ رہنے اور کھانا پینا آپ ان کا دیکھیں تو آپ کو ایسا لگے گا کہ یہ جس نزاکت کے ساتھ کھا پی رہے ہیں تو یہ افغانیوں سے کیسے لڑ سکتے ہیں جو بالکل اس چیز کے بالکل برخلاف ہیں اور بالکل مخالف ہیں۔ ان کا کھانے پینے کا اسٹائل، پہاڑوں پر چڑھنے کا اسٹائل، ٹف زندگی، ٹف حالات، اور یہ ناز نخروں میں پلے ہوئے فوجی، یہ بھلا کیا مقابلہ کریں گے ان کا۔ یہاں بھی آپ کو میس میں جو نا ایک انڈین چپس ڈالتا ہوا نظر آ رہا ہوگا، آئس کریم یہ کھاتے ہیں، منرل واٹر یہ پیتے ہیں، اور یہ کر رہے ہیں جنگ افغانیوں سے۔ یہ اسکرین پر ان کا راشن کا حساب کتاب چل رہا ہے اور اس پہ لکھا ہوا ہے کہ فلاں راشن جو ہے وہ کون سی تاریخ کو ختم ہونے والا ہے۔ یہ ان کا بوٹلنگ پلانٹ ہے، یعنی منرل واٹر بنانے والا پلانٹ، جو کہ انہوں نے وہاں نصب کر رکھا ہے اپنے فوجیوں کے لیے، اور اس بوٹلنگ پلانٹ کو بھی وہ یہاں سے اکھاڑ کے لے جا رہے ہیں۔ اب یہ ایک اور شہادت آپ کو نظر آ رہی ہے کہ آپ دیکھیں کہ ٹاٹا کی وہیکل جو ہے وہ یہاں سے جا رہی ہے۔ اس کا مطلب ہے کہ ڈیفینیٹلی انڈینس ان کے ساتھ کام کر رہے ہیں۔ اب آپ خود ہی اندازہ لگائیے، یہ ورکرز ہیں، ان کے چہرے چھپائے گئے ہیں، دیکھیں اب ان کو ماسک کر دیا گیا ہے۔ کیوں؟ کس لیے؟ کیا یہ وزیر اعظم صدر ہیں، بہت ہائی ڈگنیٹریز ہیں، تو پھر چہرے چھپانے کی کیا ضرورت تھی؟ اس لیے کہ ان کے چہروں سے پتہ چل جاتا ہے کہ یہ انڈین ہے، ہم نے تو پہچان لیا کہ یہ انڈین ہے۔ یہاں پر بھی انڈین ورکرز جو ہے وہ سامان سمیٹ رہے ہیں۔ یہ ایک اور منظر کنٹینر کو توڑنے کا۔ اب آپ سوچئے کہ کیا تک بنتی ہے کہ کنٹینر کو توڑ دیا جائے۔ یہ اپنے ایلائز یعنی افغانستان کی حکومت کو بھی جو دے سکتے تھے، لیکن نہیں، توڑ دیں گے لیکن دیں گے نہیں۔ یہ ایک اور اسی طرح کا منظر ہے جس میں آپ دیکھ رہے ہیں کہ وہ کنٹینر کو اٹھا کے توڑ موڑ کر رہے ہیں اس کو۔ یہاں پر آپ کو ٹاٹا کی ایک اور جو ہے نا وہ پک اپ جاتی ہوئی نظر آ رہی ہے، اور اس سے صاف ظاہر ہے کہ انڈینس ان کے ساتھ ملے ہوئے ہیں اور کام کر رہے ہیں۔ اس پکچر میں جو انہوں نے توڑ تاڑ کی ہے وہ سارا ملبہ اٹھا کر ایک کنٹینر کے اندر ڈال رہے ہیں، اور اس کنٹینر کو بھی لے جا کر آگے بلاسٹ کر دیں گے تاکہ کسی کے ہتھے کچھ نہ چڑھے۔ یہ ہے جی ان کے فوجیوں کی شاہانہ زندگی۔ ایئر کنڈیشنر لگے ہوئے ہیں، ٹی وی لگے ہوئے ہیں، صوفہ سیٹ پڑے ہوئے ہیں، بہترین بیڈ ہیں۔ اب ان پر سونے والے فوجی کہاں سے جا کے لڑیں گے افغان مجاہدین سے؟ یہ وہ افغان کمانڈر ہے جو کہ ہینڈنگ اوور ٹیکنگ اوور میں ملوث تھا، جو انگلینڈ کی جو فوجیں جا رہی تھیں اور ان کے ساز و سامان کو وہ ٹیک اوور کر رہا تھا۔ تو یہ پکچرز لے رہا ہے ان کے ساز و سامان کی، اور یہ بتانے کی بھی کوشش کر رہا ہے وہ انگریزوں کو کہ جناب علی جس طرح کا آپ لوگوں کا لائف اسٹائل ہے، ہمارے یہاں تو افغانستان میں ایسا لائف اسٹائل نہیں ہے۔ یہ بہت ہی المناک چیز ہے۔ آپ دیکھیں کہ ایک مسلح جائے نماز برآمد ہوئی ہے ایک روم سے، جس کو فرش پہ بچھایا گیا تھا جوتے صاف کرنے کے لیے، اور یہ افغان فوجی جو ہے جو ٹیکنگ اوور کر رہا ہے، یہ اس نے اس کو وہاں سے اٹھایا ہے اور اٹھا کر ایک طرف رکھا ہے۔ یہ حالت ہے جی مسلمانوں کی ان کی نظر میں۔ یہاں یہ چیز دکھانے کی کوشش کی گئی کہ جو بگرام ایئر بیس کی کنکریٹ کی جو دیواریں ہیں، ان کا بس نہیں چل رہا تھا کہ وہ کنکریٹ کی دیواریں بھی اکھاڑ کے لے جائیں، کیونکہ وہ بہت وزنی تھی، لہٰذا وہ اٹھا کر لے بھی جا سکتے تھے، لہٰذا انہوں نے وہیں چھوڑ دیا۔ یہ باتیں جو ہیں وہ ایک افغان فوجی نے کہی تھیں۔ یہ افغان فوجی جو ہے جو ٹیک اوور کر رہا ہے برٹش فوجیوں سے، وہ پریشان ہے بیچارہ کہ یہ تو انہوں نے کچھ بھی نہیں چھوڑا، ساری چیزیں جو ہے نا صرف کچرا ہی چھوڑ کے جا رہے ہیں۔ یہ ایک اور وہیکل کو دیکھیں آپ توڑ رہے ہیں، بجائے یہ کہ یہ افغانیوں کو دیتے انہوں نے اسے توڑنا پسند کیا۔ یہ وہی افغان فوجی ہے بیچارہ جو چارج لیتے ہوئے برٹشرز کے ساتھ بہت پریشانی کی حالت میں کھڑا ہوا ہے، کیونکہ انہوں نے کچھ بھی نہیں چھوڑا، صرف کچرا ہی دے کے جا رہے ہیں اسے۔
اس پکچر میں وہ چھوٹی چھوٹی چیزیں بھی ہتھوڑی سے توڑ رہے ہیں تاکہ یہ چھوٹی چھوٹی چیزیں بھی ان کے افغانیوں کے ہتھے نہ چڑھیں، مطلب افغان فوجیوں کے، ان افغان حکومت کے جس کے یہ ایلائے ہیں، بڑی چیزوں کو انہوں نے بارود سے اڑا دیا تاکہ یہ ختم ہی ہو جائیں اور افغان فوجیوں کے ہتھے نہ چڑھیں۔ اس پکچر میں یہ اپنا سامان یہاں سے لے کر بھاگ رہے ہیں۔ اس میں بتایا جا رہا ہے کہ جناب برٹش جو تھے وہ کتنے تھے، امریکن کتنے تھے، ادر کولیشن کتنی تھی، افغان فورسز کتنی تھی، سویلین کتنے تھے جنہوں نے اپنی زندگیاں اس جنگ میں 20 سالہ جنگ میں کھوئی ہیں۔ یہ بڑی مزیدار پکچر ہے، آپ دیکھ رہے ہیں ایک طرف افغان کمانڈر کھڑا ہوا ہے، دوسری طرف برٹش کمانڈر کھڑا ہوا ہے اور وہ بگرام ایئر بیس کی چابی جو ہے وہ اس کے حوالے کر رہا ہے اور وہ افغان کمانڈر بیچارہ پریشانی کی حالت میں کھڑا ہوا ہے۔ یہ جی ہے برٹش فوجیوں کی فائنل واپسی کا سفر، یہ ان کی فائنل واپسی ہے، اب یہ یہاں پر کبھی نہیں آئیں گے۔ اسی کے ساتھ ہمیں اجازت دیجیے اگلی ویڈیو تک، اللہ حافظ۔